भारत और कनाडा के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो काफ़ी ख़राब हो चुके हैं, क्योंकि कल ही वहाँ के जो कनाडा के प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस चीज़ को खुलेआम बता दिया है कि जो हरदीप सिंह का कत्ल हुआ था पिछले साल, जो कि खालिस्तान के एक सिख अलहदगी पसंद रहनुमा हैं, उसके पीछे क्लियर भारतीय हुकूमत का हाथ है। भारतीय सफारतकार इस सारे केस में मुलव्वस थे, जिसके बायस फौरी तौर पर कनाडा ने भारत के हाई कमिश्नर्स पे 6 अफराद को कनाडा छोड़ने का हुक्म दे दिया है और मुल्क बदर कर दिया है, जिसके जवाब में भारत ने भी कनाडा के 6 सफारतकारों को भारत छोड़ने का हुक्म दे दिया है, जिसकी वजह से अब कहा जा रहा है कि ये जो दोनों मुल्कों के बड़ों की आपस में लड़ाई है, इसमें पिसेंगे तो आम अफराद पिसेंगे, इसमें कोटा खत्म होगा तो भारतीय शहरियों का होगा। कहा यह जा रहा है कि फायदा होगा तो पाकिस्तानी लोगों को होगा, क्योंकि जो कनाडा में लोग वीजे लगवा के जाते हैं या जो वीजा अप्लाई करते हैं वो एक कोटा होता है। एक साल में हर मुल्क ने एक पॉलिसी बनाई होती है कि इतने लाख लोगों को वीजे जारी करने हैं। तो अब जो खास स्टडी वीजा है, विजिट वीजा है या इमिग्रेशन का प्रोसेस है, वो एक तयशुदा उसकी क्वांटिटी या तादाद हो सकती है, जो कि अब जो माहरीन है वो ये कह रहे हैं कि जब तक कनाडा और भारत के दरमियान ये जो जंग जारी है ये रहेगी, जो कि ऑफ कोर्स इतनी जल्दी ख़त्म होने वाली नहीं है। उस वक्त तक जो भारतीय शहरी हैं उनके लिए प्रॉब्लम्स आ सकती हैं वीज़ा हासिल करने के लिए, या स्टडी वीज़ा या टूरिस्ट वीज़ा हासिल करने के लिए, जिसका पॉजिटिव पॉइंट ये है कि पाकिस्तानी जो है ना वो अब थोड़े से वीज़े उनके लगने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। ये माहिरीन जो इस हवाले से गहरी नज़र रखते हैं ये उनका कहना है, और इसमें कोई गलत बात भी नहीं है। अब आपको बताता हूँ कि हुआ क्या। आपको पता है ना, जून 2023 यानी पिछले साल जून में हरदीप सिंह नजर, जो कि 1997 में वो गए थे पंजाब यानी भारतीय पंजाब से कनाडा, और वहाँ जाके वो सेटल हुए। एक प्लम्बर का काम करते थे, शुरू में उन्होंने हुनर सीखा और मेहनत मजदूरी करके अपना गुजर बसर कर रहे थे। उनके 2 बच्चे भी हैं, 45 साल उनकी एज है। वो जनाब खालिस्तान, जो कि सिख अलहदगी पसंद तहरीक है, उसके बड़े सरगर्म रुकन थे। आए रोज तकरीरें करते थे, सेमिनार्स करते थे, और इसके साथ साथ वहाँ पर जितनी भी रैलीज और सेमिनार्स होते थे जो कि सिख अलहदगी पसंद तंजीम या उसके अरकान वो इकट्ठे होते थे, तो ये सारे उसको मैनेज करते थे। ये बिल्कुल भी भारतीय हुकूमत को किसी सूरत मंजूर नहीं था, मोदी सरकार को, कि एक बंदा जो कि भारत का ही है और बाहर के मुल्कों में जाके भारतीय हुकूमत के खिलाफ ही बातें करें या जो भी है। जैसा कि अभी भी खालिस्तान के रुकन के जो लीडरान है या कारकुन है वो ठंडे नहीं हुए, आज भी उनकी जो अलहदगी पसंद की तहरीक है वो जारी है। तो भारत ने जो है ना, जो मुबैना तौर पर अभी चीज़ें सामने आ रही हैं, वो जो सिद्धू मूसेवाला को जिस गैंग ने कत्ल किया था, लांस बिश्नोई गैंग, कनाडा ने ये फाइंड आउट किया है कि जी बिश्नोई ग्रुप ने ही हरदीप सिंह को मारा है, और बिश्नोई ग्रुप ही भारतीय हुकूमत के कहने पर लोगों का जो है ना वो समझ गया ना, उनको मारते हैं, टारगेट किलिंग करते हैं, जैसा कि सिद्धू मूसेवाले के साथ हुआ। और रिसेंटली बाबा सिद्दीकी जो कि मुस्लिम सियासतदान है भारत के, उनको मार के भी जो है ना वो इस गैंग ने जिम्मेदारी कबूल कर ली थी। और इसके साथ साथ इन्होंने सलमान खान पर हमले किए और कहा कि जब भी मौका मिलेगा सलमान खान को भी नहीं छोड़ेंगे। तो ये जो गैंग है बिश्नोई गैंग, ये तकरीबन 700 अफराद पर मुश्तमिल है, और इसमें जो बड़े निशानाबाज कातल और क्रिमिनल लोग जो है ना वो इसमें शामिल हैं, जिनकी शाखें पूरी दुनिया में, खासतौर जहाँ जहाँ पर भारतीय शहरी आबाद है वहाँ पर अपने पंजे गाड़ चुके हैं। इनके लीडर के एक इशारे पर वो लोग जो है ना वो कुछ भी कर सकते हैं, जैसा कि आपके सामने सिद्धू मूसेवाला और ये अभी जो रिसेंटली बाबा सिद्दीकी भारतीय सियासतदान की मिसालें हैं। तो अभी जो ये जो लेटेस्ट सफारती लेवल पर एक बड़ी कशीदगी सामने आई है भारत और कनाडा की, इसमें जो तमाम बड़ी ताकतें हैं वो भी सर जोड़कर बैठ गई हैं, क्योंकि भारत का एक अपना असर रसूख है पूरी दुनिया में। जो भी दुनिया के सरकर्दा लीडरान है, खा वो G8 हों या G20 हों या G5 हों, जो कि जापान, ऑस्ट्रेलिया, यूके और ये जो भारत है इसके लोग उसमें शामिल हैं, इवन के अमेरिका, तो उनको भी तशवीश है कि जो कनाडा है ना ये कोई थर्ड वर्ल्ड कंट्री नहीं है, कोई पसमानदा इलाका नहीं है, कोई गरीब मुल्क नहीं है, बहुत बड़ा मुल्क है और बहुत ताकत वाला मुल्क है।
تو انہوں نے بھارت کو کہا تھا کہ یہ ہمارے پاس کچھ شواہد ہیں، ہردیپ سنگھ نجر کا جو قتل ہوا ہے اس پر کاروائی کی جائے اور یہ لوگ ہیں جو ملوث ہیں، لیکن بھارت نے اس پر عمل کرنے کے بجائے الٹا جو ہے نا وہ الزامات کینیڈا پر لگانے شروع کر دیے، اور یعنی کہ جو شکایت تھی، جس طرح ہوتا ہے نا کہ گاؤں میں جو بچے ہیں یا شہر میں محلے میں جو بچے آپس میں محلے داروں کے ہوتے ہیں وہ لڑتے ہیں نا، تو جس بچے کو مار پڑتی ہے نا وہ اس کی ماں جو ہے نا اپنے بچے کو انگلی لگا کے، جو بچہ ظالم ہوتا ہے اس کے گھر جاتی ہے اور اس کی ماں کو کہتی ہے کہ جی تمہارے بچے نے میرے بچے کو یہ دیکھو مار مار کر اس کا حشر کر دیا۔ تو جو عقل مند مائیں ہوتی ہیں یا جو سمجھتی ہیں کہ واقعی میرے بچے نے کیا ہوگا کیونکہ یہ شرارتی ہے، تو وہ یا تو وہ اس ماں کے سامنے اپنے بچے کو مارنا شروع کر دیں گی، یا پھر اگر گھر میں بچہ نہیں ہوگا تو وہ کہیں گی کہ جی ایک بار آ لے گھر یہ میں علاج کروں گی۔ اگلا جو بندہ نا وہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، جس کو مار پڑی ہوتی ہے، جو کمپلین لے کے آتا ہے، لیکن وہی ماں اگر یہ کہہ دے کہ چل نکلے تو دفعہ ہو، تو کون ہے، میرے بچے نے نہیں ماریا بھی تو جا مارے، پھر تو لڑائی بڑھ جاتی ہے۔ یہی چکر جو ہے نا یہ اب سفارتی لیول پر بھارت اور کینیڈا کے جو حکومتیں ان میں ہو رہا تھا، جب کینیڈا نے شواہد پیش کیے اور کہا کہ جی یہ وائلیشن ہے بہت بڑی کہ میری سرحد پار، یعنی کہ کینیڈا کی سرزمین پر بھارت سے بندہ اٹھے اور اس کو مار دے۔ ہردیپ سنگھ کینیڈین سٹیزن تھا، اور کینیڈا کی حکومت کا یا کسی بھی ملک کا جو سٹیزن ہوتا ہے، پہلے وہ بے شک کسی اور کنٹری کا بندہ ہے، لیکن جب وہ پاسپورٹ حاصل کر لیتا ہے تو اس ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس کی جان مال کا تحفظ کرے۔ تو اس لیے اب کینیڈا نے بھارت کو کہا کہ جی یہ شواہد ہیں، کاروائی کرو۔ بھارت نے نہیں کی، پھر اس کے بعد انہوں نے خود انویسٹیگیشن کی، اور کل پھر پریس کانفرنس میں جسٹن ٹروڈو جو کہ وزیر اعظم ہے کینیڈا کے، انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا کہ جی بھارت کی حکومت جو یہ غیر ملکی دہشت گردی ہے، جو ٹارگٹ کلنگ ہے، اس میں ملوث ہے، اور یہ جو ان کے جو سفارتکار ہیں ان کے تانے بانے اس سارے مرڈر کیس میں ملتے ہیں، جس کی وجہ سے اب ہم فیصلہ کیا ہے کہ یہ جو سفارتی عملہ ان کو فوری طور پر ملک بدر کر دیا جائے، چھوڑ دیں ہماری ملک کی سرزمین اور یہاں سے نکل جائیں۔ بھارت نے الٹا اپنے شہریوں کو یہ بتایا کہ جی کینیڈا نے نہیں نکالا، وہ ہم نے خود اپنے شہری اپنے سفارتکاروں کو بلایا ہے کہ جی وہاں کے بھی حالات ٹھیک نہیں ہے، وہاں پر لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے۔ فضول سی بحث، تو ایسے نہیں چلتا، ٹھیک ہے نا۔ اب یہ دونوں بڑی طاقتیں جب آپس میں فیس ٹو فیس آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کھڑی ہو گئی ہیں، تو اس کے جو مضر اثرات ہیں، جو برے اثرات ہیں، وہ پڑیں گے عوام پہ، خاص طور پر جو بھارت کی عوام ہے۔ آلریڈی کینیڈا میں ایک بہت بڑی تعداد جو ہے نا وہ انڈین سٹیزن کی موجود ہے، خواہ وہ اسٹڈی ویزے پہ گئے ہیں، خواہ وہ وزٹر ہے، خواہ وہ اللیگل ہے، یا وہ وہاں کے پرماننٹ ریزیڈنٹ ہیں، سٹیزن ہیں۔ بہت زیادہ تعداد ہے۔ وینکوور اور جو دوسرے ایریاز ہیں وہاں پر جناب آپ چلے جائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کسی انگلش کنٹری میں نہیں بلکہ اپنے ملکوں میں، دیسی ملکوں میں کہیں گھوم پھر رہے ہیں، یہ کلیئر ہے۔ تو اب جناب دیکھتے ہیں اونٹ کی کس کروٹ بیٹھتا ہے، کیونکہ اب جو بھارت اور کینیڈا ہے فی الحال تو ان کا جو تنازع ہے وہ حل ہونے والا نظر نہیں لگ رہا، کیونکہ کینیڈا نے واشگاف الفاظ میں کہہ دیا کہ جی بھارت نے یہ بندے کو مروایا ہے، ہردیپ سنگھ نجر کو، اور اس کے خلاف جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی کرے۔ بھارت اس چیز کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے، کارروائی تو دور کی بات ہے۔ تو آپ بات کریں کہ بات کرے کس سے کوئی، مصالحت کیسی ہوگی جب ایک بندہ کہہ رہا ہے کہ یہ ثبوت ہے، دوسرا بندہ کہہ رہا ہے میں مانتا ہی نہیں ہوں، تو پھر اس میں جو ہے نا مصالحت کی کوئی گنجائش نہیں رہتی۔ اب جناب بہت جو انڈین عوام اس میں کوئی شک نہیں ہے، بہت سارے ہمارے جو دوست باہر کے ملکوں میں انڈین رہتے ہیں انہوں نے اس خدشے کا اظہار کیا کہ یہ غلط ہو رہا ہے۔ پہلے ہی جو ہے نا ہمارے جو ویزے ہیں یا جو امیگریشن کے پروسیس اس پہ سختیاں آ چکی ہیں، اسٹڈی ویزے میں کیپ آ چکا ہے، لیکن اس کے باوجود اب جو یہ سفارتی تعلقات شدید نوعیت کے خراب ہو گئے ہیں، وزیر اعظم لیول کے لوگ آپس میں ایک دوسرے پر بہتان اور الزامات لگا رہے ہیں، یہ کوئی اچھا سائن نہیں ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آگے آگے کیا ہوتا ہے، کیا واقعی اس سے پاکستان یا جو دوسرے ایشیائی کنٹری ہیں ان کو ویزے کے والے سے کوئی فائدہ ہو سکتا ہے، یا پھر اس پہ کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ہم نجومی نہیں ہے کہ جو بات 100% آپ کو ایسی بتائیں گے جی اتنے ہزار اتنے سو ویزا جو نا فلاں کو ملے گا، نہیں۔ اٹ ڈپینڈز آن دا سرکمسٹینسز آف بوتھ کنٹریز کہ حالات کس طرف جاتے ہیں۔ جو ہی کوئی نئی چیز سامنے آئے گی، نئی اپڈیٹس آئیں گی، آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ جہاں رہیں خوش رہیں، اورنگزیب کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔